السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمزم الیکٹرانکس فوٹو آپ جانتے ہیں سوشل میڈیا کے ذریعے جو دبئی میں جن کی دکان ہے کاروبار ہے انہوں نے میرے ساتھ دھوکا کیا ہے اور کس طرح دھوکا دیا ہے کیا کیا ہے انہوں نے اس کی ڈیٹیل میں اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اس وقت تو بس میرے پاس وقت بھی نہیں ہے کہ میں ویڈیو بناؤں اور موسم بھی آپ کے سامنے ہے اور بارش بھی ہو رہی ہے شروع. میں اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ بتاؤں گا کہ انہوں نے میرے ساتھ کس طرح دھوکا کیا.